العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الفصل الأول عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه بيان کرتے ہیں قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم کہ آن حضرت صلى الله عليه وسلم نے فرمایا ما اعطيكم ولا امنعكم، میں تم کو نہ دیتا ہوں اور نہ میں محروم کرتا ہوں، انا قاسم میں تقسیم کرنے والا ہوں، اضع حیث امرت مجھے جہاں حکم ہوتا ہے میں وہاں رکھتا ہوں. اس حدیث کا حاصل یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اموال کی تقسیم اللہ تعالیٰ کی مرضی و منشا کے مطابق فرماتے تھے کہ کسی کی دل شکنی نہ ہو یا کوئی بدگمانی میں مبتلا نہ ہو. اس لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صراحت فرما دی کہ جس کو مل رہا ہے یا جو محروم ہو رہا ہے وہ یہ نہ سمجھے کہ میں اپنی طور پر کہ میں اپنے طور پر نواز رہا ہوں یا میں اپنی طرف سے نوازش کر رہا ہوں یا اپنے طور پر محروم کر رہا ہوں، مجھ کو میرے رب نے جس کو جتنا دینے کے لیے فرمایا ہے میں اسی کے مطابق تقسیم کرتا ہوں. ما اعطیکم ولا امنعکم، مال غنیمت کی تقسیم کے موقع پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی، تقسیم میں کسی کے حصے میں زیادہ آتا یا کسی کے حصے میں کم آتا، جن کو کم ملتا ان کے دل میں کوئی برا خیال آ سکتا تھا. اس لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرما دی کہ جس کو مل رہا ہے تو اس کو ملنے کی وجہ یہ نہیں ہے کہ میرا دل اس کی طرف زیادہ مائل ہے، یا جس کو نہیں مل رہا ہے تو وجہ یہ نہیں ہے کہ میری اس پر توجہ نہیں ہے، بلکہ دینا یا نہ دینا سب اللہ کے حکم سے ہے، اس میں میری خواہش کا کوئی دخل نہیں ہے. انا قاسم، دینے والی ذات اللہ کی ہے، میں تو صرف اللہ کے حکم سے اس کی مرضی کے مطابق تقسیم کرتا ہوں، جس کو اللہ تعالیٰ دینے کے لیے کہتے ہیں دیتا ہوں، اور جس کو فرماتے ہیں کہ نہ دو تو میں نہیں دیتا ہوں. وعن خولة الأنصارية رضي الله تعالى عنها قالت حضرت خولة أنصارية رضي الله عنها بيان کرتی ہیں قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا إن رجالا يتخوضون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامة. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک کچھ لوگ اللہ تعالیٰ کے مال میں غلط طریقے پر تصرف کرتے ہیں، ان کے لیے قیامت کے دن جہنم ہے. اس حدیث میں ان لوگوں کے لیے سخت وعید ہے جو بیت المال اور اوقاف وغیرہ میں خیانت کرتے ہیں. جن لوگوں کے ان اموال سے حقوق وابستہ ہیں
ان کی اجازت کے بغیر تصرف کرتے ہیں، نیز اپنے حق اور محنت سے زیادہ وصول کر لیتے ہیں، ایسے لوگ جہنم میں جائیں گے۔ حضرت خولہ انصاریہ رضی اللہ تعالی عنہا کی مختصر حالات۔ یہ حضرت خولہ بنت قیس بن فہد بن قیس بن ثعلبہ النجاریہ الانصاریہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں۔ بعض حضرات نے ان کے والد کا نام ثامر بتلایا ہے، لیکن تحقیقی بات یہ ہے کہ ثامر ان کے والد کا لقب ہے، نام نہیں، اس لیے کہیں ان کو بنت ثمر اور کہیں بنت قیس کہا گیا ہے۔ حقیقت میں یہ ایک ہی خاتون ہیں۔ ابن المنذرینی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، خولہ بنت قیس ہی خولہ بنت ثامر، بعض نے ان کا نام خویلہ بالتصغیر بھی نقل کیا ہے۔ ان کی کنیت ام محمد تھی۔ یہ حضرت حمزہ بن عبد المطلب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں کے نکاح میں تھی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک انصاری صحابی حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کر لیا۔ بعض نے ان کا نام نعمان بن عجلان بتلایا ہے، جن کا تعلق بنو زریق سے تھا۔ حضرت خولہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتی ہیں، اور ان سے روایت کرنے والوں میں ابو الولید، عبید سنوطہ، معاذ بن رفاعہ زرقی اور نعمان بن ابی عیاش زرقی رحمہم اللہ وغیرہ شامل ہیں۔ حضرت خولہ سے صرف ایک ہی حدیث مروی ہے رضی اللہ عنہا وارضاها۔ قالت سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان رجالا یتخوضون فی مال اللہ بغیر حق فلہم النار یوم القیامہ۔ حضرت خولہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ کچھ لوگ بغیر کسی حق کے اللہ کے مال میں تصرف کریں گے، سو ایسے لوگوں کے لیے قیامت کے دن جہنم کی آگ ہے۔ یتخوضون یہ خوض سے مشتق ہے، جو اصل میں پانی میں چلنے اور پانی ہلانے، حرکت دینے کے معنی میں ہیں، لیکن بعد میں کسی چیز میں گھسنے اور اس میں تصرف کرنے میں مستعمل ہونے لگا، جیسا کہ قرآن کریم میں بھی ہے فَذَرْهُمْ يَخُوضُوا وَيَلْعَبُونَ۔ اس کے بعد یہ سمجھیے کہ یہی حدیث امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے بھی نقل کی ہے۔ حدیث کے الفاظ میں کچھ اضافہ بھی ہے۔ ابو الولید سنوطہ فرماتے ہیں، سمعت خولة بنت قیس وکانت تحت حمزة بن عبد المطلب تقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان هذا المال خضرة حلوة
من أصابه بحقه بورك له فيه ورب متخوض فيما شاءت نفسه من مال الله ورسوله ليس له يوم القيامة إلا النار. اور ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ کی جو روایت ہے اس میں حدیث کا پس منظر بھی ہے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مبارک کلمات کبھی ارشاد فرمائے تھے. اس میں ہیں أن النبي صلى الله عليه وسلم تذاكر هو وحمزة بن عبد المطلب الدنيا فقال النبي صلى الله عليه وسلم. دونوں روایات کا مطلب یہ ہے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے عم محترم حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ آپس میں دنیا کے بارے میں مذاکرہ کر رہے تھے کہ دنیا کی حقیقت کیا ہے. تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تحقیق یہ دنیا راغب کرنے والی اور میٹھی ہے, نفوس اس کی طرف مائل ہوتے ہیں, خوب سے خوب تر کی تلاش میں رہتے ہیں, لیکن برکت اسی کو ہوگی جو اپنے حصہ و حق کے بقدر اس میں سے لیں گا, کسی کا مال ناحق نہ کھائیں گا. اور بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کے مال میں اپنے نفس کی چاہت کے مطابق ناحق تصرف کرتے ہیں, چنانچہ ایسے لوگوں کے لیے قیامت والے دن صرف اور صرف جہنم کی آگ ہوں گی, یہ اسی کے مستحق ہوں گے. برحق طور پر حاصل کرنے سے مراد جائز ذرائع سے مال کمانا اور اشراف نفس کے بغیر ہدیہ لینا ہے. اشراف نفس کا معنی ہے نفس کا انتظار. مثلا نفس کو انتظار ہے کہ فلا موقع آ رہا ہے یا فلا شخص آنے والا ہے, وہ ہدیہ لایا کرتا ہے, وہ آئیں گا تو ہدیہ لائیں گا. اس کو اشراف نفس کہتے ہیں. بہرحال اور ناجائز ذرائع سے مال کمانا یا لوگوں سے سوال کرنا یا اشراف نفس کے ساتھ ہدیہ قبول کرنا ناحق طریقے پر مال حاصل کرنا ہے. پھر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کی تحصیل کی دو صورتیں بیان فرمائی ہیں. پہلی صورت, آدمی برحق طریقے پر مال حاصل کرے, یعنی جائز ذرائع سے کمائیں اور کوئی ہدیہ ملے اور اس کی طرف اشراف نفس بھی ہو تو اسے لے لے, اس مال میں برکت ہوتی ہے. دوسری صورت, اللہ اور اس کے رسول کے مال میں یعنی قومی فنڈ میں منمانی کرنے والا قیامت کے دن جہنم میں جائے گا. ان رجالا يتخوضون في مال الله بغير حق. اللہ کے مال سے مراد وہ مال جو بیت المال میں مستحقین وغیرہ کے لیے جمع ہوتا ہے. یہاں مال کی نسبت اللہ تعالی کی طرف تعظیم کے لیے کی گئی ہے. در حقیقت یہ مال حاکم وقت لیتا ہے, لیکن مالک کے طور پر نہیں بلکہ قاسم کی حیثیت سے. اس میں غنیمت, جزیہ, خراج سارے مال شامل ہیں. اب اس مال میں حاکم وقت کی اجازت کے بغیر کوئی تصرف کرتا ہے
वो बहुत बड़े जुर्म का इर्तकाब करता है, इसलिए कि वो ऐसा माल नाहक लेता है जिससे बेशुमार लोगों के हकूक वाबस्ता हैं। ऐसी सूरत में वो तमाम लोगों का हक मारने वाला होता है। ऐसा शख्स बहुत महरूम है। एक गजवे में एक साहब ने ऊन का कुछ हिस्सा छुपा कर अपने पास रख लिया। माल गनीमत तकसीम होने के बाद उसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में वापस करने हाजिर हुआ। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह कहकर वापस कर दिया कि अब मैं उसको पूरे लश्कर पर कैसे तकसीम करूं, अब मैं इस ऊन को पूरे लश्कर पर कैसे तकसीम करूं, इसको ले जाओ और क़ियामत के दिन इसको लेकर आना। माल गनीमत में अगर किसी ने चोरी की तो वो माल मैदान महशर में चोरी करने वाले की गर्दन में लदा होगा। सहीहैन में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो ऐसा ना हो कि क़ियामत में किसी को इस तरह देखूं कि उसकी गर्दन पर एक ऊँट लदा हुआ हो और यह ऐलान हो रहा हो कि इसने माल गनीमत का ऊँट चुराया था। वो शख्स आकर मुझसे शफाअत का तालिब होगा तो मैं उसको साफ जवाब दे दूंगा कि मैंने हुक्म इलाही पहुंचा दिया था, अब मैं कुछ नहीं कर सकता। यही हुक्म मसाजिद, मदारिस, खानकाहों और औकाफ के अमवाल का है। इनमें भी यानी इन अमवाल में भी हजारों मुसलमानों का चंदा होता है। इस हदीस से एक फायदा तो ये मुस्तंबत हुआ कि इमाम वक्त की तकसीम के बगैर अगर कोई गनीमत में से कुछ लेगा तो वो गुनाहगार होगा। दूसरा फायदा इस हदीस में यह है कि इसमें उमराए सल्तनत को इस बात की तंबीह की गई है कि वो माल गनीमत या बैतुल माल में से बगैर इस्तेहकाक के कुछ न लें। नीज अगर कोई हकदार आता है तो उसे मना ना करें बल्कि उसके हक को पूरा पूरा अदा करें। والله اعلم بالصواب. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت حضرت عائشة رضي الله تعالى عنها بيان کرتی ہیں لما استخلف ابو بكر رضي الله تعالى عنه قال لقد علم قومي ان حرفتي لم تكن تعجز ان مؤونة اهلي कि जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफ़ा बनाए गए तो फरमाया कि मेरी कौम जानती है कि मेरा पेशा मेरे घर वालों के अखराजात पूरे करने से आजिज़ नहीं था। वशुगिलतु बिअम्रि अल-मुस्लिमीन फसयाकुलु आलु अबी बकर मिन हादल माली ويحترف للمسلمين فيه। अब मैं मुसलमानों के कामों में मशगूल हो गया लिहाजा अबू बकर رضی اللہ عنہ के घर वाले बैतुल माल से खाएंगे और अबू बकर मुसलमानों के लिए काम करेंगे رضی اللہ تعالی عنہ। इस हदीस का हासिल ये है कि हाकिम बकदरे ज़रूरत बैतुल माल से तनख्वाह ले सकता है ताकि वो यकसुई से मुसलमानों की खिदमत कर सके। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु एक कामयाब ताजिर थे। तिजारत के ज़रिए अच्छी तरह अपनी और अपने अहले खाना की ज़रूरियात पूरी फरमाते थे।
بار خلافت خلافت کا بوجھ سنبھالنے کے بعد تجارت جاری رکھنا دشوار تھا، لہذا بیت المال سے مختصر خرچہ لینے لگے، جس سے ان کی اور ان کے اہل خانہ کی لازمی ضروریات پوری ہوتی تھیں، اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے عوض مسلمانوں کی خدمت میں یکسوئی سے لگ گئے تھے۔ لما استخلفہ، یہ مجھول کا صیغہ ہے، یعنی جب خلیفہ بنائے گئے، یہ قالا کا ظرف ہے، یعنی بیت المال سے اہل و عیال کے لیے خرچہ لینے کا عذر بیان کرتے ہوئے فرمایا، لقد علم قومی، بعض نے کہا کہ قومی سے مراد قریش ہے، لیکن زیادہ ظاہر یہ ہے کہ اس سے عام مسلمان مراد ہیں۔ حرفتی، یعنی خلافت سے پہلے ان کا جو معاشی پیشہ تھا، تجارتی پیشہ تھا، لم تکن تعجز، لم تکن تعجز، جیم کے کسرہ کے ساتھ ضربہ سے اور فتحہ کے ساتھ سمعا سے، یعنی دونوں باب آتے ہیں۔ عن مأنتی، میم مفتوح، حمزہ مضموم، واو ساکن ہیں۔ عن مؤونتی اہلی، اس لیے عن مؤونتی اہلی، حدیث میں بھی آپ عن مؤونتی اہلی پڑھیں گے، یعنی گھر کے افراد بیوی بچوں کے نفقہ سے بے بسو کمزور نہ تھا، مطلب یہ ہے کہ اپنے پیشے اور اپنی تجارت کے ذریعے خلافت سے پہلے اپنے معاش سے بے فکر تھا۔ شغل تو، یہ مجھول ہے اور معنی ہے اب میں مسلمانوں کے معاملات، یعنی خلافت میں مشغول کر دیا گیا ہوں اور اب تجارت میں لگنے کے لیے وقت نہیں رہا۔ فَسَيَأْكُلُ، یعنی ابو بکر کے تابع ہو کر ابو بکر کے ساتھ ان کے اہل و عیال بھی بیت المال سے منتفع ہوگے، تو عبارت ہو جائے گی فَسَيَأْكُلُ اَيَّنْتَفِعُ آلُ أَبِي بَكْرٍ۔ ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ یحترف للمسلمین فیہ، کہ یحترف ای ابو بکر للمسلمین، کہ اس کے عوض میں بیت المال کے مال سے ابو بکر کے اہل و عیال منتفع ہوں گے، ابو بکر مسلمانوں کے مصالح کے لیے سعی کریں گے اور بیت المال میں اس کی مصالح کے مطابق مناسب تصرف کریں گے۔ بعض علماء کرام نے فرمایا کہ حدیث سے ثابت ہو رہا ہے کہ حاکم کے لیے اس کی اجازت و اختیار ہے، اس کی اجازت و اختیار ہے کہ اپنی ضرورت کے مطابق بقدر ما یکفی بیت المال سے سرمایہ لے لے، بقدر ضرورت سرمایہ لے لے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ
कपड़े की तिजारत करते थे, और हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु गल्ले की तिजारत किया करते थे, और हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु खजूर और गेहूं की तिजारत किया करते थे। जैसा कि हमने ऊपर भी ये बातें ज़िक्र की हैं, लेकिन अफजल तरीन तिजारत कपड़े की तिजारत है, उसके बाद इत्र की तिजारत है। चुनांचे हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इत्र की तिजारत ही किया करते थे। सनद दईफ़ के साथ हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक रिवायत यह है कि लवितजर अहलुल जन्नति लतजरु फिल बज़्ज़ी وَلَوِ اتَّجَرَ أَهْلُ النَّارِ لَتَّجَرُوا فِي الصَّرْفِ، یعنی اگر جنت والے تجارت کرتے تو کپڑے کی تجارت کرتے، اور اگر دوزخ والے تجارت کرتے تو سونے چاندی کی تجارت کرتے۔ مذکورہ حدیث سے معلوم ہوا کہ اگر امیر مسلمانوں کے کام میں مشغول ہو تو وہ اپنی ضرورت کے مطابق بیت المال سے نفقہ لے سکتا ہے۔ الفصل الثانی عن بریدۃ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قال من استعملناه على عمل فرزقناه رزقا فما اخذ بعد ذلك فهو غلول۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس آدمی کو ہم نے کسی کام پر حاکم بنایا، پھر ہم نے اس کو اس کے کام کا وظیفہ دیا، اس کے بعد اس نے اس کے علاوہ جو لیا وہ خیانت ہے۔ اس حدیث کا حاصل یہ ہے کہ حاکم بیت المال کی خدمت کے لیے یا صدقات وغیرہ کی وصولی کے لیے جن لوگوں کو مقرر کریں گا، ان کو ان کے کام اور ذمہ داری کے اعتبار سے تنخواہ دے گا، اور مقررہ تنخواہ لینا ان کے لیے جائز ہے، لیکن اگر اپنی تنخواہ کے علاوہ کچھ اور مال پوشیدہ طور پر لے رہے ہیں تو یہ خیانت ہے اور بہت بڑا گناہ ہے۔ اس لینے کی وجہ سے، یعنی پوشیدہ طور پر لینے کی وجہ سے، آخرت میں سخت ترین سزا ملے گی، اور ایسے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے محروم ہوگے۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مختصر حالات۔ یہ حضرت بریدہ ابن الحصیب اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ غزوہ بدر سے پہلے مشرب بے اسلام ہوئے، لیکن غزوے میں شرکت نہ کر سکے، البتہ بیعت رضوان میں بیعت کرنے والوں میں شامل ہیں جن سے اللہ تعالی اپنی رضا کا اعلان قرآن کریم میں فرما چکا ہے، فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ يبايعونك تحت الشجرة۔ یہ مدینہ طیبہ کے رہنے والے ہیں، بعد میں بصرہ چلے گئے تھے، پھر غازی کی حیثیت سے خراسان کی طرف نکلے، اور یزید بن معاویہ کے دور میں انتقال فرمایا،
ये 621 ईस्वी थी। इनसे हदीस की रिवायत करने वाली एक जमात है। मन इस्तअमलनाहु अला अमलिन, यानी हुकूमत व इमारत के किसी काम को अंजाम देने के लिए मुकर्रर करना, मुकर्रर किया। फरजकनाहु रिज़्क़न, काम की मुकर्ररा उजरत दी। फमा अख़ज़ बाद ज़ालिका फ़हुवा ग़ुलूल, मुकर्ररा उजरत के अलावा मज़ीद ले लिया तो ये ख़ियानत है। लफ्ज़ ग़ुलूल मुतलक़ ख़ियानत के लिए भी इस्तेमाल होता है, लेकिन ख़ास तौर पर माल गनीमत में ख़ियानत के लिए मुस्तमल है। माल गनीमत में ख़ियानत आम चोरियों से बड़ा गुना है, इसलिए कि इसमें बहुत से लोगों के हुकूक वाबस्ता होते हैं। बैतुल माल से चोरी करना भी माल गनीमत में चोरी करने के मानिंद है। इसकी सज़ा भी आम चोरियों के मुकाबले में सख्त है। وعن عمر رضي الله تعالى عنه قال حضرت عمر رضي الله تعالى عنه بيان کرتے ہیں عملت على عهد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فعملني کہ میں رسول الله صلى الله عليه وسلم کے مبارک زمانے میں عامل ہوا تو آ حضرت صلى الله عليه وسلم نے مجھ کو اجرت عطا فرمائی۔ इस हदीस का हासिल ये है कि हुकूमत की तरफ से अगर कोई काम करने के लिए दिया जाए, कोई काम करने को कहा जाए और उस काम पर कोई तनख्वाह मुकर्रर की जाए तो काम करने वाले के लिए तनख्वाह लेना जायज़ है, ये रिस्क़ हलाल है। दौरे रिसालत ही में आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन लोगों को हुकूमत के कामों का ज़िम्मेदार बनाते उनके काम के एतबार से उनको वजीफ़ा अता फरमाते थे, तनख्वाह देते थे। अमिल तो यानी इमारत और हुकूमत के किसी काम पर मैं आमिल यानी हाकिम हुआ। अम्मलनी फअम्मलनी यानी आतानी अलमालता, आइन को तीनों हरकतों के साथ पढ़ना जायज़ है। अलमालता अलमालता अलमालता, लेकिन ज़म्मा ज़्यादा मशहूर है, उमाला ये ज़्यादा मशहूर है बनिस्बत अमाला इमाला के। माना उजरत अमल के हैं। इमाम तुरपुश्ती अलैहिर्रहमा ने भी यही माना बताए हैं और उन्होंने ये भी कहा है कि कभी अम्मलनी माना में वल्लानी व वल्लानी के भी होता है, यानी मुझको हाकिम बनाया। और अल्लामा तीबी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इबारत की तकदीर ये है फ़अम्मलनी, इसकी तकदीरी इबारत यह है, अमिल तुफ़ी अमरिल मुस्लिमीन व मसालिहिहिम अमलन फ़अअतानी उमालती, मैंने मुसलमानों के मसालेह से मुतालिक काम किया तो मुझको मेरे काम की उजरत अता फरमाई। इबारत की तकदीर और मानों के एहतमाल और भी बयान किए गए हैं। وعن معاذ رضي الله تعالى عنه قال حضرت معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه بیان کرتے ہیں بعثني رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الى اليمن کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ کو یمن روانہ کیا۔
فلما صرت ارسل في اثری، جب میں چل دیا تو میرے پیچھے ایک آدمی روانہ فرمایا. فرودیتو، اور مجھ کو واپس بلایا. فقال، آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا، اتدری لما بعثت الیک، کیا تمہیں معلوم ہے کہ میں نے تمہیں کیوں واپس بلایا ہے؟ لا تصیبن شیئا بغیر اذنی، میری اجازت کے بغیر کسی سے کوئی چیز مت لینا. فَإِنَّهُ غُلُولٌ، اس لیے کہ وہ لیا ہوا مال خیانت میں شمار ہوگا. وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور جو شخص کسی چیز میں خیانت کرے گا اور وہ اس کو لے کر قیامت کے دن حاضر ہوگا. لہذا دعوتک، یہی بات کہنے کے لیے میں نے تم کو بلوایا تھا. فامضی لعملک، اب تم اپنے کام کے لیے روانہ ہو جاؤ. اس حدیث کا حاصل یہ ہے کہ عمرا لوگوں سے ہدایہ وصول کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ عمرا کو لوگ جو ہدایہ پیش کرتے ہیں اس کے ذریعے اپنا کوئی مقصد نکالنا منظور ہوتا ہے، اس لیے وہ ہدایہ رشوت کے حکم میں ہوتے ہیں. لہذا ہدیہ قبول نہ کیا جائے. البتہ فقہا رحمہم اللہ نے تمام روایات کی روشنی میں یہ تفصیل بیان کی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کو اس کے قاضی اور امیر بننے سے پہلے ہدیہ دیا کرتا تھا، وہی شخص اب بھی ہدیہ لا رہا ہے، تو ظاہر یہ ہے کہ وہ اپنے سابقہ تعلق کی وجہ سے لا رہا ہے، پہلے کے تعلقات کی وجہ سے لا رہا ہے. ایسی صورت میں ہدیہ قبول کرنا جائز ہے. لیکن ایک شخص قاضی کے پاس، اس کے قاضی بننے سے پہلے تو کبھی ہدیہ نہیں لاتا تھا، اب قاضی بننے کے بعد روزانہ صبح و شام قاضی کی خدمت میں ہدیہ لے جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ قاضی کی ذات کی وجہ سے ہدیہ نہیں دے رہا ہے، بلکہ اس کے منصب کی وجہ سے دے رہا ہے، اس لیے وہ رشوت کے حکم میں داخل ہے، جو کہ ناجائز ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک نصیحت فرمائی، لا تصیبن شیئا بغیر اذنی، کہ جس ملک میں تم قاضی بن کر جا رہے ہو، اگر وہاں لوگ تم کو ہدایہ پیش کریں تو ان کو مت لینا، کیونکہ یہ ہدایہ رشوت ہوتے ہیں. ضروری نہیں کہ حاکم کو آج ہدیہ دیا ہے اور آج ہی اپنی غرض لے کر ہدیہ دینے والا پہنچے، کچھ مدت گزرنے کے بعد بھی سابقہ ہدیہ کے ذریعے اپنی غرض، اپنا مفاد پورا کیا جا سکتا ہے. جس طرح حکام اور قاضیوں کو ہدیہ لینے کی ممانعت ہے، اسی طرح صدقات وصول کرنے پر مقرر عاملین کے لیے بھی ہدایہ قبول کرنا جائز نہیں ہے. دور رسالت میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عامل صدقات لے کر آئے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بتایا کہ یہ مال صدقے کا ہے اور یہ مال مجھ کو ہدیے میں ملا ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر ممبر پر تشریف لے گئے اور حمد و ثنا کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعض عامل ایسے ہیں کہ ہم ان کو بھیجتے ہیں
تو وہ آ کر بتاتے ہیں کہ یہ مال صدقے کا ہے اور یہ مال مجھ کو بطور ہدیہ ملا ہے۔ پھر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ شخص گھر کیوں نہیں بیٹھتا، پھر دیکھتا کہ اس کو ہدیہ ملتا ہے یا نہیں۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس قسم کا مال غلول ہے، یعنی خیانت اور ناجائز ہے۔ پھر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا انجام بیان فرمایا۔ اس حدیث سے یہ معلوم ہوا کہ وزراء اور سربراہوں کو دوسرے ملک جانے پر جو ہدایہ ملتے ہیں وہ بھی سرکاری مال ہیں، کیونکہ ان کو وہ ہدیہ ملک کا صدر یا وزیر ہونے کی حیثیت سے ملا ہے۔ مگر آج کل کوئی سرکاری خزانے میں ان کو داخل نہیں کرتا بلکہ خود رکھ لیتا ہے، یہ خیانت ہے۔ پھر جب دوسرے ملک کا کوئی وزیر یا صدر آتا ہے تو سرکاری خزانے سے ہدیہ پیش کیا جاتا ہے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.